السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل إمارتي مجلس سنة وزمانتي أزيد الدماء ساعت وزار جلسة إمارة النبي صلى الله عليه وآله وسلم سلسلة كعاج أحلى جلسة جامع مسجد أنا باق بشي باق میں واقع ہے جلسے کی نگرانی حضرت مولانا مختار بافر علی صدیقی قادری چشتی صاحب فرما رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی فی شأن نبیہ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. الحمد للہ میں آپ تمام حضرات کو ماہ ربیع الاول کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. مالک کیا خدا نے اسے دو جہاں کا ایسا کوئی رسول بھی ہے اس شان کا مسند لگی ہوئی ہے میرے بادشاہ کی اس جہاں جہاں نہ دخل ہو فہم و گمان کا اور تعریف آپ کی نہ کرے ہم تو کیا کریں یا رسول اللہ تعریف آپ کی نہ کرے ہم تو کیا کرے یہ تو فضا ہے دل کی مزا ہے زبان کا. ماشاءاللہ سبحان اللہ میں نعت پاک پیش کرنے کی خواہش کرتا ہوں جناب شیخ کریم قادری صاحب سے کہ وہ تشریف لائے اور نعت پاک سننے کی سعادت حاصل ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا شانیہ ہے مدی کا چمن میں ظہور ہے کیا شانیہ ہے مدی کا چمن میں ظہور ہے ہر گل پہ ہر شجر میں محمد کا نور ہے. ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا میں ہے میں بلا لے
Oh, my God.
جس چیز ہے کہ وہ تشریف لائے اور ہمارے پاس سنانے کی سعادت حاصل
Thank you.
خواہش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے نعت پاک سنانے کے ساتھ حاصل فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت شریف سب ایک مرتبہ بابا ضرورت دور پاک کا نظرہ بڑے بڑے موقع سلیرا
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تعمل
قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.